الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم يا محمد بن علي نقي رضي الله تعالى عنه. الحمد للہ، بلد کی سرزمین پر جو میوے کی سرزمین کہلاتی ہے، وہاں پر میرے آقا دسویں امام امام علی نقی رضی اللہ تعالی عنہ کے شہزاد محمد رضی اللہ تعالی عنہ آرام فرما ہے. آپ کے دربار کی خصوصیت یہ ہے کہ آپ کے دربار میں جو بے اولاد آتا ہے، اللہ تبارک و تعالی آپ کے وسیلے سے اولاد عطا کرتا ہے، اور یہاں پر خاص کر کے اولاد کے تعلق سے دعائیں قبول ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالی جن کے گھر اولاد نہیں انہیں نیک صالح ولی کامل اولاد نصیب فرمائے، آپ کے دربار کی حاضری قبول فرمائے، اور آپ کے فوز و برکات سے مالا مال عطا فرمائے. صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.